الحمد لله رب العالمين. کہتا ہے جی چاولوں کو ہاتھ سے، ہاں بالکل، ہر چیز ہاتھ سے کھانا سنت ہے، چمچہ تو ایک رواج ہے نا. خوشحالی کے لیے استغفار زیادہ پڑھیں. نہیں، آپ حرم شریف کا قرآن نہیں اٹھا سکتے، یہاں دفتر موجود ہے، وہاں جائیں، وہ خود آپ کو ہدیہ دے دیں گے. ایام ختم ہو گئے، ابھی غسل نہیں کیا، اسی حالت میں خاوند صحبت کی بالکل حرام ہے جب تک کہ غسل نہ کر دے. یہ تو قرآن کا مسئلہ ہے، مولویوں کا نہیں ہے. یسألونک عن المحیض قل هو اذن فاعتذروا النساء في المحیض حتی یتطہرن، جب تک کہ غسل کر کے پاک نہ ہو، اس وقت تک ملنا حرام ہے. توبہ بھی کرو، خیرات بھی کرو. نماز کے بعد جو لوگ دل پہ دعا رکھ پڑھتے ہیں، یا قوی المقتدر قونی وقو قلبی، تو دل کی بیماریوں سے آدمی بچا رہتا ہے. اللہ کے نام ہے، اس میں برکت ہے. میں نے عمرے کی ادائیگی کے بعد ہوٹل میں سر کے بال کاٹنے سے پہلے میں نے خوشبو والے صابن سے ہاتھ دھو لیا. بارہ دو چار یار خیرات کر دو، مشترکہ نیت سے طواف کعبہ، ایک کے لیے ایک. اگر والدین نے حج نہیں کیا، بیٹا کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے. نماز جنازہ میں جب تکبیر کہہ دیں، ہاتھ نہیں اٹھانے چاہیے. اگر کسی شخص کا داڑھی کا بال حرم میں ٹوٹ گیا، ٹھیک ہے، اٹھا کے رکھ لیا، بعد میں جا کے کسی محفوظ جگہ پہ ڈال دے.